من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کو عمل سے پہلے ایک پیاری سی بات بتانا چاہتی ہوں, امید ہے کہ آپ کے دل پہ اثر کرے. علم اور عمل دونوں ساتھ ساتھ ہیں, بس جسے علم حاصل ہو وہ عمل بھی کرے. حضرت علی. رزق میں کشیدگی اور نوکری کے لیے آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد عظیم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے رزق میں تنگی ہے یا اس کے رزق میں برکت نہیں ہے, اور صرف یہ تسبیح پڑھ لیا کرو جو آپ کے رزق کی کمی کو ختم کرتی ہے. یا وہاب ہو یا رزاق ہو یا ودود ہو, یا وہاب ہو یا رزاق ہو یا ودود ہو. الحمدللہ 7 دن سے لے کر 11 دن کے اندر اندر یہ اپنا عمل جو ہے اثر شروع کر دیتا ہے. آپ بھی کریں, اوروں کو بھی بتائیں. جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں خاص کر وظائف کی, لوگوں کو ضرور بتائیں. یہ صدقہ جاریہ ہے آپ لوگوں کے لیے, بہت عظیم صدقہ جاریہ ہے, اس کی قدر کیجیے گا. اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.